بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا پیارا دوست، پیارا بھائی محمد نعیم خان۔ میں ابھی آپ کے ساتھ ایک چھوٹا سا کلپ شیئر کروں گا، آپ یہ دیکھ لیں۔ یہ لوگ جو ہیں یہ جنگ کے لیے نہیں جا رہے ہیں اور نہ کوئی ایسی ٹرپ پہ جا رہے ہیں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ماشاء اللہ کتنے لوگ اور موٹر سائیکل اور بس آگے چلتے جا رہے ہیں، ختم ہی نہیں ہو رہے ہیں۔ تو یہ لوگ آج تیسرا روزہ ہے، ابھی ابھی میرے ساتھ یہ ویڈیو میرے ایک انکل نے شیئر کی ہے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ سارے لوگ یہ تبلیغ کے لیے جا رہے ہیں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پھر آگے ویڈیو میں، تو بڑا مزہ آ رہا ہے۔ اور ہمارے لیے بھی دعا کیجئے گا تاکہ ہم بھی کہیں پہ نکلیں تبلیغ کے لیے یا عمرے کے لیے، کیونکہ جب دوسرے بندے آپ کو دعا دیتے ہیں تو اس میں اثر بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ میرے ساتھ رہیے گا، اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں اپنے اسپیشل دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں اور آگے کا کلپ آپ ضروری دیکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو شروع کرد اما ما روزی که گل کشته موتور هوا ماشاءالله ماشاءالله بیش از اندازه جانه